पंजाब में दो बड़ी खुशखबरियाँ हैं, और वो दो बड़ी खुशखबरियाँ हैं कि पाकिस्तान अपनी पहली सूबाई एयरलाइन एयर पंजाब जो है उसकी वो चलाने के लिए तैयार है। इसकी मंजूरी चीफ मिनिस्टर साहिबा ने कुछ रोज़ पहले एक मीटिंग के अंदर दे दी है। और सिर्फ सूबाई एयरलाइन नहीं, पाकिस्तान की पहली बुलेट ट्रेन जो लाहौर से पिंडी तक चलेगी, जिसमें जो लाहौर से पिंडी का जो सफ़र है वो सिर्फ़ और सिर्फ 2 घंटे और 20 मिनट के अंदर वो बुलेट ट्रेन जो है वो पिंडी में हमारे पंजाब के जो शहरी हैं उनको पहुंचाएगी। और इसकी मंजूरी भी चीफ मिनिस्टर साहिबा ने दे दी है। जो एयर पंजाब है इसके अंदर फौरी तौर पर 4 जो तैयारे हैं वो लीज़ पे लिए जाएंगे। और जो एक तरीक़ाकार है मुरवजा पाकिस्तान के अंदर कि कोई एयरलाइन शुरू होती है तो पहले वो अंदरून मुल्क अपनी डोमेस्टिक फ़्लाइट्स जो है उसका आगाज़ करती है, और 1 साल के बाद उसको इंटरनेशनल फ़्लाइट्स का जो है वो लाइसेंस मिल जाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो पंजाब एयर पंजाब है वो पाकिस्तान के अंदर जो है वो अपनी सर्विस जो है उसको देने के लिए इंशाअल्लाह ताला कुछ ही महीनों के अंदर तैयार हो जाएगी। और ये भी वही फ़ैसला है कि जिस तरह आपको पता है कि बहुत लोगों ने कहा एयर एम्बुलेंस आएगी, वो कोई नहीं ला सका। और ये जो अपनी सूबाई एयरलाइन है ये तो किसी को ख्याल ही नहीं था कभी। ये प्योरली चीफ मिनिस्टर साहिबा का और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का एक विज़न था, जिसको जो है वो पूरा करने के लिए हम जा रहे हैं। और चंद महीनों के अंदर जो एयर पंजाब है, जो लाइसेंसिंग की फॉर्मेलिटी होती है, जो लीजिंग की फॉर्मेलिटी होती है, उसको कंप्लीट करने के लिए चीफ मिनिस्टर साहिबा ने जो है हुक्म दिया है। तो कम से कम 8 महीने और ज़्यादा से ज़्यादा 1 साल के अंदर अंदर ये सर्विस जो है वो शुरू हो जाएगी। उसके साथ साथ जो बुलेट ट्रेन है इसके अंदर जो पाकिस्तान रेलवे है उसके साथ इश्तराक जो है वो करके ये बुलेट ट्रेन इंशाअल्लाह ताला चलाई जाएगी। और इसके अंदर भी जो पंजाब के मुख्तलिफ और 6 रूट्स हैं उसके लिए भी हाई स्पीड ट्रेन के लिए चीफ मिनिस्टर साहिबा ने जो है वो प्लान तलब किया है, जिसमें लाहौर से शादरा और नारोवाल तक हाई स्पीड ट्रेन शामिल है। लाहौर से शादरा और नारोवाल तक जो है वो हाई स्पीड ट्रेन है। उसके बाद लाहौर से रायवंड, कसूर, पाकपतन से लोधना तक एक हाई स्पीड ट्रेन है। उसके साथ शेखुपुरा जड़ावाला से शोरकोट तक एक हाई स्पीड ट्रेन है। और शोरकोट से झंग और झंग से सरगोदा तक एक हाई स्पीड ट्रेन है। लाला मूसा से सरगोदा बरास्ता मलकवाल जो है हाई स्पीड ट्रेन है। तो ये मुख्तलिफ ट्रेन जो हैं, आपको ये बात याद होगी और हमेशा माहिरीन जो है वो इस बात पे एतराज़ करते रहे कि पाकिस्तान के अंदर अभी जितना भी ट्रेन का सिस्टम है वो अंग्रेज़ का दिया हुआ है, और पाकिस्तान ने उस अपने ट्रेन के सिस्टम को एक्सपेंड नहीं किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये बात बहुत फ़ख्र से अल्लाह पाक के सामने बहुत जो है वो आजिज़ी के साथ ये आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि पाकिस्तान की तारीख़ की पहली सूबाई हुकूमत है जो अपने सूबे के अंदर एयर जो पंजाब है वो भी चलाएगी, और मुख्तलिफ हाई स्पीड ट्रेन्स यानी रेलवे के महकमे को भी सूबा पंजाब के अंदर जो है वो पूरी तरह रिवैम्प किया जाएगा। और इंशाअल्लाह ताला जब 5 साल के बाद ये हुकूमत जाएगी तो पाकिस्तान और ख़ास तौर पे पंजाब जो है वो ट्रांसपोर्ट के महकमे में वो बेशक जो है वो हाई स्पीड ट्रेन हो, बुलेट ट्रेन हो और ग्लास ट्रेन जिसने रावलपिंडी से मरी तक चलना है वो हो, या इको फ्रेंडली बसेज़ हों, तमाम बड़े शहरों के अंदर जो है वो मेट्रो बसेज़ हों। इंशाअल्लाह ताला ये तमाम आप देखेंगे। मैडम, गजा के कातिल और गुजरात के कातिल एक पेज पर आ गए हैं। इसराइल ने कल उसके 35 से 30 एहलकार जो है वो श्रीनगर पर लैंड किए, और क्या आप समझती हैं कि पाकिस्तान का एक अहम मनसूबा गवादर और सी पैक टारगेट है पाकिस्तान को मशरकी सरहदों पर महफूज करने के बाद? दूसरा, अगर नवाज शरीफ एटमी धमाके ना करते तो आज हम कहाँ खड़े होते? देखिए, पहली तो बात यह है कि ऐसी कोई भी ख़बर जो ख़ुद तस्दीक के साथ जो है वो कोई इदारा पाकिस्तान का जारी करे तो मैं उस पर कमेंट कर सकती हूँ, इसलिए मैं उस पर भी कमेंट नहीं करना चाहती। दूसरी बात यह है कि ज़ाहिर है कातिल कातिल का दोस्त होता है, और ये हमने आज नहीं हमेशा से देखा है। पाकिस्तान का सी पैक पाकिस्तान के दुश्मनों की आंखों में हमेशा से खटक रहा है, और वो हमेशा उसके ख़िलाफ़ साजिशें करते रहते हैं। हमारे मुल्क के अंदर दहशतगर्द गिरोहों को सपोर्ट किया जाता है, उनको फाइनेंस किया जाता है, और अफसोस की बात यह है कि बहुत सारे पाकिस्तानी अपने आप को कहलवाने वाले लोग जो हैं
وہ ان کی سپورٹ میں سامنے بھی آتے ہیں. تو یہ ایک لیکن وہ ایک چٹکی نمک کے بھی سے بھی کم ہے. سو اس لیے یہ پاکستانی قوم ہر طرح کے اپنی فوج کے ساتھ ہر طرح کے چیلنج کو فیس کرنے کے لیے پوری طرح تیار ہے, اور کوئی بھی ایڈونچر جو ہے وہ بہت مہنگا پڑے گا انڈیا کو. میڈم میرا یہ سوال ہے کہ ایک طرف تو پاک اور بھارت کے جو کلیش چل رہے ہیں ان کو لے کے جو تحریک انصاف ہے ان کے ٹویٹرز پہ اس چیز کو کافی اٹھایا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کو رہا کیا جائے, وہ ملک کو بچائیں گے, جبکہ صنم جاوید کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے بھی جو ہے اس طرح کے بیانات جاری کیے. دیکھیے ایک تو وہ خاتون اتنی کو بڑی امپورٹنٹ چیز ہے نہیں کہ میں ان کو کامنٹ کروں. دوسری بات یہ کہ یہ وقت جو ہے تفرقہ بازی کا نہیں ہے, یہ وقت اکٹھے ہونے کا ہے. اور اگر کچھ جو اپنے آپ کو پاکستانی کہتے ہیں وہ اگر کسی پولیٹیکل پارٹی سے ریلیٹڈ ہیں تو پولیٹیکل پارٹی ان کا خود سے محاسبہ کرے تو زیادہ بہتر ہوگا, چونکہ اس وقت نہ ہمارے پاس فضول ٹائم ہے اور نہ ہم اس قسم کی سطحی قسم کی گفتگو پہ جو ہے وہ بلیو کرتے ہیں. میڈم گزارش یہ ہے کہ 28 مئی کو ہم نے دھماکے کیے اور اس عزم سے کیے کہ اب میلی آنکھ سے دشمن ہمیں نہیں دیکھے گا, مگر جب سے 28 مئی ہوا ہے تاریخ اٹھا لیں, بھارت کی جارحیت تو بڑھ رہی ہے. کیا وجہ ہے, کوئی انٹرنیشنل پریشر ہے ان پہ؟ حد ہو گئی محبوب صاحب, پھر آپ نے ایک لطیفہ کر دیا. میری گزارش سن لیں. پھر وہ مقبوضہ کشمیر ہے نا بھائی, کشمیر یہ بتائیں کہ پاکستان کے 1 انچ کی طرف وہ کبھی بڑھ سکیں آج تک؟ ایک انہوں نے ایڈونچر کیا ہی تھا تو ہم نے بہت اچھے طریقے سے چائے شائے پلا کے ان کو گھر واپس بھیج دیا تھا. سو بھارت کی جارحیت نہ کبھی پاکستان کے خلاف بڑھنے دیں گے, نہ بڑھ سکتی ہے, نہ ان کی اتنی اوقات ہے. اچھا میڈم, 2 خوشخبریاں آپ نے دی ہیں, ایک تو بلٹ ٹرینز کے حوالے سے اور دوسری پنجاب ایئر کے حوالے سے. اگر ہم ان کو دیکھیں دونوں ڈپارٹمنٹ کو تو یہ خستہ حالی کا شکار ہے. پی آئی اے جو ایئر لائن آلریڈی چل رہی ہے اور ریلوے, اب چونکہ ریلوے کی تھوڑی صورت بن ہوئی ہے, کیا ریلوے تو ویسے ہی وفاقی محکمہ ہے, اور کیا نئے ٹریکس بنائیں گے یا انہیں ٹریکس کو استعمال کریں گے, یا پنجاب اپنی ریلوے سروس جو ہے وہ شروع کرنے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے, کیونکہ یہ تو پاکستان ریلوے نے جو بھی کام. جی میں نے یہی گزارش کی کہ جو ریلوے کے بارے میں یہ بات ہوتی تھی کہ ہم نے ایکسپینڈ نہیں کیا ریلوے کو, اور یہ کسی صوبائی حکومت کو خیال نہیں آیا. وہ جو ہم پہ ایک ہوتا تھا نا, وہ کہتے ہیں جی وفاق سے پیسے لیتے ہیں اور پنجاب پہ لگتے ہیں. الحمدللہ ہم یہ دکھا رہے ہیں کہ ہم پنجاب سے پیسے جو ہے وہ اپنے, چونکہ وفاق ہو یا پنجاب ہو یا سندھ ہے یا باقی سارے ہم سب پاکستانی ہیں, ایک ہی ایجنڈا ہے. سو ہم نے پنجاب نے ہمیشہ ایک سٹیپ آگے لیا ہے اور انہی چیزوں کے اوپر جو ہے وہ کام ہو رہا ہے. جیسے میں نے کہا کہ اشتراک جو ہے پاکستان ریلوے کے ساتھ, اس کے اوپر چیف منسٹر صاحبہ نے حکم دیا ہے اور بہت جلد اس کے حوالے سے تفصیلات بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. یہ پہلی بار ہوا ہے کہ پاکستان نے بھارت کو اینٹ کا جواب پتھر سے دیا ہے, پتھر سے نہیں پہاڑ سے دیا ہے, پہاڑ سے دیا ہے. تو کیا اب یہ خاص پیغام ہے کہ آئندہ فینٹاسٹک تھی نہیں, اگر ترندازی کی تو کچھ اور ہوگا؟ ہم اچھے لوگ بہت ہیں, پتہ نہیں کیوں, مطلب لوگ ہماری اچھائی کو نا وہ سمجھ لیتے ہیں. ہم نے پچھلی دفعہ چائے پلا کے بھیجا تھا, ان کو لگتا ہے ہر دفعہ چائے پلائیں گے, تو ہو سکتا ہے کہ اس دفعہ چائے پلائیں یا نہ پلائیں ابھی مجھے نہیں پتا, اور اگر چائے پلائی بھی تو خالی چائے نہیں ہوگی, یہ میں بتا دوں. میڈم یہ بتائیں کہ اگر جنگ ہوئی, بھائی خدا کا واسطہ ہے, نو ون از ابو پاکستان, پاکستان کی بات ہو رہی ہے, پاکستان کی بات ہو رہی ہے. آپ پھر ایک شخص ایک لیڈر, ایک قیدی, ایک ملزم, ایک کرپٹ آدمی, اس کو پھر آپ پاکستان کے اوپر. بھائی پاکستان ہم سب کی ریڈ لائن ہے, ABCD ہمارے لیے ایگزسٹ نہیں کرتا. اچھا میڈم, واقعے کے حوالے سے ہم نے دیکھا کہ پاکستان نے سوز میں جواب اپنا دے دیا, لیکن جو اب جو ماہرین ہیں اس حوالے سے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مونسون کے موسم میں بھارت یقینی طور پر ہمارا پانی نہیں بند کر سکتا, اس کے لیے 40 سال کی پلاننگ چاہیے. Exactly. تو اب یہ بتائیے گا کہ مونسون میں اگر وہ ہمیں نوٹس نہیں کرتے کہ اگر مطلب وہ پانی چھوڑنے کا اور روکنے کا جو معاملہ ہے اس میں اگر وہ نوٹس نہیں کرتے تو کیا ہم اس حوالے سے بھی اپنی تیاری کر رہے ہیں؟ دیکھیے پاکستان کی ریاست ہر طرح کے, میں نے جیسے کہا کہ اس کے لیے تیار ہے, اور وزیر اعظم پاکستان نے ایک پالیسی سٹیٹمنٹ دے دیا ہے کہ پانی روکنا جو ہے وہ پاکستان کے خلاف اعلان جنگ ہوگا. تو اگر پانی روکیں گے تو پھر اعلان جنگ آپ کو بتا دیا ہے کہ ہوگا. میڈم یہ فرمائیں کہ اگر جنگ ہو گئی, اللہ نہ کرے نہیں ہوتی, اگر جنگ ہو گئی, انڈیا کے اندر اتنی ہمت نہیں ہے, ان کی اتنی اوقات نہیں ہے. چل کرو. اچھا میڈم کہنا سے بات تھوڑا کرتے ہیں کیونکہ ایک بحث جاری ہے کہ ایک شخص, بھائی ارریلیونٹ بحث کو, میری گزارش سن لیں محسن صاحب, گوندل صاحب, دونوں سے میری گزارش ہے کہ اس وقت ہم کر رہے ہیں پاکستان کی بات.
کچھ لوگوں کے لیے ایک شخص جس کو انہوں نے ریڈ لائن بنایا تھا وہ ابھی تک اسی ریڈ لائن کے ارد گرد اگر گھومنا چاہتے ہیں، وہ چند لوگ ہیں. اس وقت پاکستان یونائٹڈ ہو کر پاکستان کو اپنی ریڈ لائن بنا کر اس پہ بات کر رہا ہے. سو میں کوئی اور اس بات کا تلخ جواب دوں پھر وہ ایک بات. اور میرا مقصد اس وقت پاکستان کی طرف سے ایک یکجہتی کا، ایک مضبوط جو ہے وہ پیغام دینا ہے. یہ جو ABCD لوگ ہیں جو پاکستان کی قوم کی کوئی ڈائیورٹ کرنا چاہتے ہیں اٹینشن، ان کو میں کامیاب نہیں ہونے دینا چاہتی. بہت بہت شکریہ.